آج کا سوال۔ موسیٰ علیہ السلام نے نکاح کے بدلے میں مہر کی ادائیگی کے لیے کس شرط کو قبول کیا؟ آپشنز ہیں: اے صرف 8 سال کی اجرت، بی صرف 10 سال کی اجرت، سی 786 درہم، ڈی 8 یا 10 سال میں سے جو بھی ممکن ہو۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔